Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakimul Ummat Mujaddidul Millat Hazrat Maulana Ashraf Ali Sahab Thani Rahmatullah Alayh ka jo malfooz padhkar sunaya ja raha hai uska unwan hai amal ka ehtimam. Irshad farmaya ke jo kaam zaruri hai unko karna chahiye khwah ji lage ya na lage. Ye to halat hi buri hai ke ji lagne ka intezar kiya jaye. Kya apne ji ki یعنی اپنی خواہش کی پرستش کرتے ہو یا اپنے جی کے بندے ہو؟ اسی ضمن میں فرمایا کہ دین کی باتوں میں تو کہا جاتا ہے کہ جی نہیں لگتا، مزہ نہیں آتا. احکام گورنمنٹ میں بھی جو کہ نفس کے خلاف ہوں کبھی کہا ہے کہ جی نہیں لگتا، مزہ نہیں آتا. مثلا گورنمنٹ حکم دے کہ ٹیکس داخل کرو، اس وقت یہ کہہ کر الگ ہو جائیں کہ ہم داخل نہیں کرتے، ہمیں مزہ نہیں آتا، جی نہیں لگتا. ایسا کر کے دیکھیں تو جیل خانے میں پہنچا دیے جائیں. اے صاحبو، خدا کے ساتھ محبت نہ سہی مگر ان کی حکومت تو ہے، یہی سمجھ کر احکام بجا لاؤ، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تعمیل کرو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام تعلیمات پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم و معارف پر مبنی ملفوظات کی تحریری پوسٹ اور آڈیو پوسٹ کا سلسلہ تالیفات آن لائن بک اسٹور کے فیس بک پیج پر جاری ہے. ان مفید دینی پوسٹوں کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. نیز ادارے کے یوٹیوب چینل تالیفات آن لائن بک اسٹور کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ علوم دینیہ کی تبلیغ و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو جائے. جزاک اللہ خیرا.